تابندہ ستاروں کی کہکشاں۔ ملاحظہ فرمائیے، گفتگو۔ میں رئیس صدیقی، آداب۔ آج ہمارے مہمان ہیں راجیہ سبھا کے سابق ایم پی، صحافی، کئی ملکوں کے سفیر، اردو، اقلیتوں اور انسانی حقوق کے پاسبان جناب میم افضل صاحب۔ میم افضل صاحب، ہم اپنے پروگرام میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اور پہلا سوال یہ صاحب کہ آپ کا پورا نام ہے محمد افضل، یہ میم افضل کیوں؟ کیا آپ شاعر بھی ہیں، شاعری بھی کرتے ہیں؟ نہیں، میں شاعر تو نہیں ہوں۔ ایک زمانے میں تھوڑا تھوڑا شوق ہوا تھا، لیکن میں نے جان بوجھ کر اس شوق کو دبا دیا، اس لیے کہ مجھے لگا کہ اگر میں اس شوق کی طرف چلا گیا تو باقی جو کام ہیں شاید وہ پیچھے رہ جائیں گے۔ تو میں نے اپنی پرائرٹی صحافت کو بنایا۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ محمد افضل سے آپ میم افضل ہو گئے؟ میں نے اپنا ایک پین نیم رکھا، چونکہ میں زوئے انصاری صاحب کی تحریروں سے بڑا متاثر تھا اور وہ ترقی پسند تحریک کے ایک بہت بڑے مفکر تھے، رائٹر تھے۔ تو میں نے یہ سوچا کہ میں بھی ان کی طرز پر اپنا ایک نام رکھتا ہوں۔ تو میں نے اپنے محمد کو مخفف کر کے، جو اس کا پہلا لفظ ہے میم، اس کو رکھ دیا۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس سے ایک الگ سی شناخت بنی آپ کی؟ کیونکہ محمد افضل تو بہت ہو سکتے ہیں، لیکن میم افضل ایک ہی ہے۔ تو بات ہے، اس لیے کہ میں نے گوگل پر جا کر دیکھا کہ میم افضل اگر آپ ٹائپ کریں گے، کہ میرا خیال ہے میرے علاوہ کوئی میم افضل پوری دنیا میں نہیں ہے۔ میم افضل صاحب، میں نے آل انڈیا ریڈیو کے اردو مجلس پروگرام میں ایک انٹرویو سنا کہ آپ کی شروعاتی زندگی جد و جہد سے بھری تھی۔ کیا آپ آج ہمارے ناظرین سے وہ زندگی شیئر کرنا پسند کریں گے؟ دیکھیے، میں اپنی زندگی کے بارے میں بہت کھل کر کے کہتا ہوں، بلکہ جب میں گاؤں دیہاتوں میں جاتا ہوں تو تقریروں میں بھی بتاتا ہوں کہ ایک دستکار کا بیٹا پارلیمنٹ میں جا سکتا ہے، ایک دستکار کا بیٹا کئی ملکوں کا سفیر بن سکتا ہے، ایک دستکار کا بیٹا ایک اکیڈمی کا وائس چیئرمین یا چیئرمین بن سکتا ہے، تو آپ کا بچہ وہاں کیوں نہیں پہنچ سکتا؟ مقصد وہاں پر یہ ظاہر کرنا نہیں ہوتا کہ میں نیچے سے اوپر آیا ہوں، میری کوئی بڑی، کہنا چاہیے کوئی بڑی خاصیت ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے دوسرے لوگوں کو ترغیب ملتی ہے بجا فرمایا اپنے بچوں کو آگے بڑھانے کے لیے، اور یہ ہمت ملتی ہے ان کو کہ وہ بھی اپنی زندگی کے اندر اس طرح کی کوشش کریں۔ اور اس کا صرف ایک چیز کو میں کریڈٹ دیتا ہوں، دنیا میں اگر آپ تعلیم نہیں حاصل کرتے تو یہ آپ کی سب سے بڑی کمی ہوتی ہے۔ جی، یہ ضروری نہیں ہے کہ بہت زیادہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی آپ کسی اعلیٰ مقام تک پہنچ جائیں، لیکن میرا یہ ماننا ہے کہ تعلیم بہت ضروری ہے۔ تعلیم تو اول شرط ہے کامیابی کے لیے، اس کے علاوہ بھی بہت سی باتیں اس سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ وہ باتیں کیا تھیں جس نے آپ کو بہت بلندی عطا فرمائی؟ خدا کی طرف سے بے مہربانی رہی؟ میں سمجھتا ہوں کہ بغیر خدا کی مہربانی کے اور بزرگوں کی دعاؤں کے زندگی میں کبھی کسی کو کچھ نہیں ملتا، لیکن وہ دعائیں، اور ظاہر ہے کہ روزی روٹی کا تو وعدہ، روٹی کھلانے کا وعدہ تو اللہ نے بھی کیا ہے، لیکن اگر آپ گھر میں لیٹے رہیں اور سوچیں کہ منہ میں نوالا اپنے آپ آ جائے گا تو نہیں ہوتا۔ جی، اس کے لیے باقاعدہ کہا گیا ہے کہ محنت کرو اور لگن کے ساتھ کام کرو، آپ کا گول کلیئر ہونا چاہیے، آپ کا مقصد کلیئر ہونا چاہیے، زندگی میں کوئی آپ کو روک نہیں پائے گا۔ آپ نے اس میں باتوں میں بڑی پتے کی بات کہہ دی کہ سب سے پہلے تو مقصد واضح ہونا چاہیے، گول واضح ہونا چاہیے، اور پھر لگاتار جد و جہد کرنی چاہیے۔ آپ کئی ملکوں کے سفیر بھی رہ چکے ہیں؟ جی، میں 2005 میں انگولا کا سفیر بنایا گیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے دو ملکوں کی سفارت ساتھ ساتھ کرنی پڑی۔ ان دو ملکوں کا نام تھا گیبون
और रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, दो कॉन्गो हैं, उनमें से जो छोटा वाला कॉन्गो है वो भी मेरे पास था। उसके बाद मैंने एक टर्म वहाँ पूरा किया और उसके बाद मैं वहाँ से गया तुर्कमेनिस्तान जी। फिर वहाँ भी मैंने डेढ़ टर्म और पूरा किया और काफ़ी लंबे। मैं दो बात बताना चाहता हूँ इसमें जी। एक तो सियासी लोगों में बहुत कम लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी सिफारती ज़िंदगी एक लगातार दो मुल्कों में पूरी की। यह आपको फ़ख्र हासिल है? और मुझसे ज़्यादा अरसे तक अगर कोई सियासी तौर पर सियासत से आने वाले एम्बेसडर रहे हैं, उसमें आई के गुजराल साहब थे जो रूस के अंदर 10 साल एम्बेसडर रहे। उसके बाद गालिबन मैं ऐसा आदमी हूँ जो 5.5 साल तक एम्बेसडर रहा। और इसके अलावा जो एक बात है, आपने चूँकि ये ज़िक्र किया कि अकलियत से ताल्लुक़ है मेरा, तो दिल्ली में आज़ादी के बाद 1947 के बाद पहले सियासी एम्बेसडर जो बनाए गए थे मुस्लिम्स के अंदर वो थे आसिफ अली साहब, और उसके 55 साल के बाद दूसरा जो एम्बेसडर बनाया गया वो मुझे बनाया गया। जब आपको ये मौका मिला हुकूमत हिंद की तरफ से, तो यकीनन हर शख्स को ये तवक्को होगी कि आपने जहाँ जहाँ सिफारत की, जहाँ जहाँ सफ़ीर रहे, उन मुल्कों में हिंदुस्तान की गंगा जमनी तहजीब को किस तरीके से उजागर किया या उनको बताया, या क्या ऐसे काम किए जिससे हिंदुस्तान की तस्वीर बहुत खूबसूरत अंदाज में उभरी। देखिए, सिफारत जो है पहले उसका मकसद जो होता था वो काफ़ी वो सियासी तौर पर एक सिफारती ताल्लुकात होते थे जी। आज की जो डिप्लोमेसी है, आज की जो सिफारत है, वो है इकोनॉमिक डिप्लोमेसी। जिस मुल्क में आप जाते हैं, हमें उसके साथ अपने इकोनॉमिक रिलेशंस और पॉलिटिकल रिलेशंस देखने पड़ते हैं कि यूनाइटेड नेशंस में हमारा और उनका क्या इक्वेशंस हैं, वहाँ समंदर मिलता है कि नहीं मिलता, जहाँ से हमारी डायरेक्ट याफ्त हो सकती है, हम कुछ मंगा सकते हैं, कुछ डायरेक्ट भेज सकते हैं, और हमारे वहाँ पर कारोबारी रवाबित कैसे हैं, हम उनको कितना एक्सपोर्ट कर सकते हैं, वहाँ से क्या हमारे लिए ज़रूरी है जो हम इंपोर्ट करें। आज दुनिया का हर मुल्क चाहता है कि उसके यहाँ जो भी चीज़ें बनती हैं वो एक्सपोर्ट करें जी। और अगर वहाँ कोई ऐसी चीज़ें मिलती हैं जो हमारे यहाँ नहीं है तो उनको इंपोर्ट करें। यानी हम उज़्बेकिस्तान से यूरेनियम ले रहे हैं, लेकिन तुर्कमेनिस्तान में हमारे पास कुछ नहीं था लेने के लिए, वहाँ सिर्फ एक चीज़ थी, वो गैस थी। अंगोला, जहाँ मैं अफ्रीकी मुल्क था, वहाँ गया, वहाँ पर हमारा कारोबार काफ़ी है, हम लोग काफ़ी चीज़ें यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं वहाँ पर, और वहाँ की मार्केट में हिंदुस्तानी सामान बहुत बिकता है। आज दुनिया में सबसे बड़ी ज़रूरत है वो है एनर्जी। दुनिया का हर मुल्क चाहता है कि उसके एनर्जी रिसोर्सेज जो हों वो पूरे रहें, उसको तेल गैस अगर वो जितना खुद निकालते हैं उसके बाद जो उनको ज़रूरत है वो कहीं ना कहीं से मिले, उसके बगैर कोई मुल्क चल नहीं पाता है। और हिंदुस्तान में 67% जो ऑयल है वो बाहर से इंपोर्ट होता है। उसी तरह अब गैस बड़ा इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रही है। तुर्कमेनिस्तान दुनिया का चौथा ऐसा मुल्क है जहाँ सबसे ज़्यादा गैस है, और रूस से जो टूटकर मुल्क बने हैं 14 मुल्क, उनमें रूस के बाद उसका दूसरा नंबर है जो सबसे ज़्यादा गैस उसके यहाँ रिज़र्व्स हैं। हिंदुस्तान, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, ये तीनों मुल्क भी वहाँ से गैस अब लेंगे, क्योंकि मैंने एक माहदा के खदोखाल जो बहुत अरसे से पड़े हुए थे, और एक माहदा नहीं हो सकता था जिसे टैप कहते थे, तुर्कमेनिस्तान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, और उसमें तुर्कमेनिस्तान चाहता था कि हिंदुस्तान शामिल हो, हम भी चाहते थे, लेकिन कुछ तकनीकी और कुछ दीगर परेशानियों की वजह से पिछले 15-16 साल से ये माहदा एक तरह से खटाई में पड़ा हुआ था। खटाई में नहीं कहना चाहिए कि पेंडिंग कह लीजिए जी, पड़ा हुआ था, और वो माहदा हम कर चुके हैं और उस पर हम काफ़ी आगे बढ़ गए हैं। और जब ये गैस तुर्कमेनिस्तान से हिंदुस्तान तक आएगी, जिसका फासला 1800 किलोमीटर लंबा है, और जो गैस पाइपलाइन के ज़रिए से आएगी, उससे हमारे मुल्क की तकरीबन 15% ज़रूरत गैस की पूरी होगी।
ہندوستان اتنا بڑا ملک ہے کہ اس کی 15% ضرورت آپ اندازہ لگا لیجیے کتنا اس کا فائدہ ہوگا. اب ہم آپ کی صحافتی زندگی کے بارے میں بات کریں گے. آپ نے ہزاروں مضامین لکھے, آپ اخبار کے ایڈیٹر ان چیف ہیں, مدیر اعلیٰ ہیں, تو یہ اخبار نو یعنی نیا اخبار, یہ کیا تصور رہا ہے آپ کے ذہن میں؟ میں ایک بات کہہ سکتا ہوں کہ میں جو کام کرتا ہوں بڑی ہمت کے ساتھ اور پورے کانفیڈنس کے ساتھ کرتا ہوں. میرے ایک دوست تھے جو ایک سیاسی رہنما تھے, انہوں نے مجھ سے ایک دن ایک بات کہی کہ آپ دوسروں کے لیے بہت محنت کر چکے, اب اپنے لیے محنت کریے. جی, تو میں نے کہا میں محنت کروں اور اخبار اگر نکالوں گی تو میرے پاس تو پیسہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا نہیں, آپ کوشش کریے, کچھ نہ کچھ ہوگا. میں یہ بتانا چاہتا ہوں خاص طور پر کہ اس وقت میری جیب میں یا میرے بینک بیلنس میں صرف 400 روپے تھے. کیسے ہمت کر لی آپ نے؟ اور 400 روپے کے ساتھ میں نے دوستوں کی کچھ مدد سے اخبار نو کا اجرا کیا, اور اس اخبار کے ذریعے مجھے لوگوں سے بڑی بری بہت اچھی محبت بھی حاصل ہوئی. اور سچی بات یہ ہے کہ جو میری مالی ناآسودگی تھی جی, اس کا بھی کچھ اہتمام ہوا اور میں نے اس اخبار کے ذریعے سے کچھ پیسہ بھی یافت ہوا اس سے. اور میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ میں مجھے یہ بات فخر کے طور پر میں کہتا ہوں کہ میں نے اپنے اخبار کو اشتہاروں کی مدد سے نہیں چلایا, بلکہ میں اخبار کو بیچ کر اس سے پروفٹ حاصل کرتا تھا, جو بڑا دقت طلب کام ہے. اردو اخبارات پر ایک الزام ہے کہ یلو جرنلزم, زرد صحافت کا بڑا استعمال ہو رہا ہے, اس الزام کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ یہ الزام سراسر جھوٹا ہے. اردو اخبارات قطعی یلو جرنلزم نہیں کرتے, وہ اپنے مسائل کو اٹھاتے ہیں. دیکھیے, جو ریڈر ہے اخبار صرف انہی کے بارے میں زیادہ ہائی لائٹ کرتا ہے, خبروں کو, رپورٹس کو. اس کا جو مواد ہوتا ہے بنیادی طور پر ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو اس کے پڑھنے والے ہوتے ہیں. نجا فرمایا آپ نے. اب اردو والے کی اگر کوئی پرابلم ہے اور ہم اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں اور اس کو کوئی لوگ دوسرا جرنلزم, یلو جرنلزم کا اور پیلے جرنلزم کا نام دیتے ہیں, تو یہ ان کا مسئلہ ہے, جسے آج کل تیسرا صفحہ کہتے ہیں. جی, ان پیجز پر کیا ہوتا ہے علاوہ افواہوں کے, علاوہ گوسپس کے, کیا ہوتا ہے؟ آپ مجھے ایک اردو اخبار اٹھا کے دکھا دیجیے, آج دکھا دیجیے. لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ یلو جرنلزم جو ہے اس کا الزام صرف اس لیے لگتا ہے کہ اردو اخبارات, اردو مسلمانوں کی زبان نہیں ہے, ہندوستان کی زبان ہے. ہاں, کچھ اخباروں کے تعلق سے یہ کہا جا سکتا ہے, ان کی سرخیاں بڑی بھڑکاؤ قسم کی ہوتی ہیں, تو وہ اب دور کا خاصا ختم ہو گیا. ایک زمانے میں وہ ویکلیز کا ایک انداز تھا. آپ آل انڈیا اردو ایڈیٹر کانفرنس کے صدر ہیں, اس تنظیم کے کیا کارنامے ہیں؟ کیونکہ آپ اس کے صدر ہیں اور یقیناً کچھ نہ کچھ مثبت نتائج اخذ کیے ہوں گے. آل انڈیا اردو ایڈیٹرز کانفرنس ہندوستان میں اردو اخباروں کی سب سے پرانی اور سب سے بڑی تنظیم ہے. ہندوستان سے ویسے آپ کو یہ بتا دوں میں کہ اخباروں کی جو نکلنے کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ ہے, ہزاروں میں ہے اردو اخباروں کی. شروعات تو اس کی بہار سے ہوئی تھی, لیکن بعد میں یہ ایک نیشنل لیول کی تنظیم بن گئی اور قومی سطح پر اس کو دیکھا جانے لگا. اور ایک عابدی آبادی جو بعد میں اندرا جی نے انہیں ممبر پارلیمنٹ بھی بنایا راجیہ سبھا میں, تو اس وقت ان کے انتقال کے بعد یہ آرگنائزیشن ایک طرح سے ٹھپ ہو گئی تھی, مردہ ہو گئی تھی. ڈاکٹر خلیق انجم جو انجمن ترقی اردو ہند دہلی کے سیکرٹری جنرل تھے, جنرل سیکرٹری تھے, انہوں نے مجھے اس طرف راغب کیا اور کہا کہ آپ اس کو سنبھالیں. میں اس وقت پارلیمنٹ کا ممبر نیا نیا ہوا تھا, تو میں نے اس کام کو لیا اور اس کے ذریعے اردو اخباروں کے فروغ کے سلسلے میں کچھ اقدامات اٹھائے. پارلیمنٹ میں آواز اٹھائی, سارے اردو اخباروں کو اکٹھا کیا, ان کے اشتہارات کے لیے حکومت سے لڑائی لڑی اور جدوجہد کی پرائیویٹ سیکٹر کے اندر. وجہ کیا ہے؟ بہت سے لوگ میرے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ تو اردو, آل انڈیا اردو ایڈیٹرز کانفرنس کے تحت آپ نے صرف اخبارات کو اشتہار دلوانے کا کام کیا. تو میں کہتا ہوں میں نے یہی کام تو کیا ہے سب سے اچھا, بغیر پیسوں کے تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. جی, اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے تو آپ اچھا اسٹاف کہاں سے رکھیں گے؟ تو اس لیے ہم نے زور دیا کہ حکومت کے جتنے بھی ذرائع ہیں, جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں, جتنی بھی منسٹریز ہیں, وہاں ہم جا کر کے ایک اپنا کیس پریزنٹ کرتے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ
ہم نے اردو کی لڑائی کو سب سے زیادہ مضبوط طریقے سے دوسری زبانوں کے ساتھ مل کے لڑا, اور اس کا نتیجہ ہوا کہ ہمارا بجٹ اگلے سال 59 لاکھ سے بڑھا کر کے 1.52 کروڑ روپے کر دیا گیا. یہ بڑا کارنامہ رہا. اس کے علاوہ اور اس تنظیم کی کیا خوبیاں رہیں, کیا کام رہے, کیا کارنامے رہے تاکہ ہماری اردو صحافت جو ہے وہ انگریزی اور ہندی کے ہم پلہ ہو سکے؟ دیکھیے, ایک ہماری, میں اپنی بہت ساری خوبیوں کے بجائے یہ بتاؤں گا ہماری کمی کیا رہی. ہماری یہ کمی یہ رہی کہ ہم اردو اخباروں میں کام کرنے والے لوگوں کے حقوق کے لیے زیادہ لڑائی نہیں لڑ سکے. اگر ہم اردو کے ایک مالک کے لیے یعنی اخبار کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں تو ہمیں اس کے کام کرنے والوں کا بھی بڑا دھیان رکھنا چاہیے. لیکن بدقسمتی سے اس وقت حالات ایسے تھے کہ ہم صرف یہ چاہتے تھے کسی طرح اخبار نکلے, اور مجھے اس پر بھروسہ یہ تھا کہ جو لوگ اردو اخباروں میں کام کرتے ہیں ان کے پیچھے صرف روزی روٹی نہیں ہوتی ہے جذبہ, ان کے پیچھے اردو کی خدمت کا ایک بڑا بیسک جذبہ ہوتا ہے. جی, اردو اکیڈمی میں جا کے مجھے پہلی بار ہوا کہ سرکاری ملازم شام کو 5 بجے کے بعد دفتر چھوٹنے کے بعد پروگراموں میں رات کے 10-10 بجے تک کام کرتا ہے, اور اس کا کوئی اوور ٹائم بھی نہیں لیتا, صبح سے شام تک دل کے ساتھ کام کرتا ہے. مجھے نہیں, وہاں نہیں لگا کہ لوگ کوشش کرتے ہوں جلدی سے دفتر سے بھاگو. تو یہ ماحول جو ہے وہ کہیں ورثے سے نہیں لائے تھے, وہ اردو نے ان کو دیا. جب آپ اردو اکیڈمی کا ذکر کر ہی رہے ہیں تو آپ ذرا دیکھیے کہ کیا اردو اکیڈمیاں جو 13-14 ہندوستان میں بن گئی ہیں, کتابیں چھاپنے, مشاعرے کروانے, انعامات دینے سے کام چل جائے گا اردو کے فروغ کا؟ دیکھیے, میرا یہ ماننا ہے کہ اردو اکیڈمی, ساری اردو اکیڈمیاں کچھ نہ کچھ کرتی ہیں. مجھے تجربہ اردو اکیڈمی دلی کا ہے جو ہندوستان میں سب سے زیادہ ایکٹیو اردو اکیڈمی مانی جاتی ہے, اور یہ میں نہیں کہتا ہوں, لوگ کہتے ہیں کہ جب میں آیا تو اس میں بہت زیادہ اس کی ایکٹیویٹیز میں اضافہ ہوا. مثلاً جیسے آپ مجھے بتائیے کہ جو مشاعرے ہوتے ہیں کیا یہ اردو کا فروغ نہیں ہے؟ اردو اخبارات کا فروغ اردو کا فروغ نہیں ہے. آج ہندوستان میں مشاعروں کی وجہ سے برادران وطن اردو کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. ابھی سیاسی طور پر بھی میں یہ جانتا ہوں بہت سارے لوگ کہ پارلیمنٹ میں اور اسمبلیوں میں اردو کے اشعار سنا کر کے لوگوں کو متاثر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ آج سے 10-15 سال پہلے تو ایسا ہوتا نہیں تھا. اب تو میرا خیال ہے کہ کسی اچھے لیڈر کی تقریری مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ وہ ایک آدھ شعر نہ پڑھ دے. تو یہ مشاعروں کا ہی اثر ہے, یہ اردو کی وہ اردو کی دین ہے جو اردو کو پاپولرائز کر رہی ہے. تو مشاعرہ بھی اتنا امپورٹنٹ ہے, صاف اخبار اردو کا اخبار نکالنا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے, اور اردو میں ایک ناول لکھنا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے, اور اس میں تنقید لکھنا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے, اور اردو کا ڈپارٹمنٹ یونیورسٹی میں چلانا بھی بہت امپورٹنٹ ہے, اور اسکول کے اندر ٹیچر اردو کے ہوں اور اردو پڑھائیں یہ بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے. تو اوور آل ساری چیزوں کو ملا کر اردو کا فروغ کسی ایک چیز سے نہیں ہوگا. میم افضل صاحب, میں اس کی اہمیت سے انکار نہیں کر رہا ہوں. یہ سوال اس لیے ذہن میں آیا کہ ایک طرف تو اردو یونیورسٹی ہے, بہت سی اکیڈمیز ہیں, ڈپارٹمنٹ ہے, لیکن پھر بھی لوگوں کا یہ خیال ہے کہ صاحب اردو جاننے والے دن بدن کمیاب ہوتے جا رہے ہیں, کم ہوتے جا رہے ہیں. تو اس کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ اردو کے پڑھنے والے کم نہیں ہوئے ہیں, کلاس بدل رہی ہے. اردو پہلے شرفا اور ہیوز کی زبان تھی, اردو آج ہیو ناٹس کی زبان بن گئی ہے. یعنی وہ طبقہ جو مدارس میں پڑھتا ہے, چھوٹے اسکولوں میں پڑھ رہا ہے, وہ اردو کو زندہ رکھتا ہے, اور وہ بہت بڑی تعداد ہے. اردو زندہ رہے گی اس بچے کے ذریعے جو اردو اسکول کے اندر بیٹھ کر کے پڑھ رہا ہے, اور وہاں سے پڑھ کر وہ آگے جا رہا ہے. جیسے میں کہہ سکتا ہوں کہ آج جو دینی مدارس ہیں وہ اردو کے لیے بنیادی مٹیریل جو اردو کا ہے وہ فراہم کر رہا ہے. یعنی اردو کو, اردو والا جو آج نکل رہا ہے وہ مدارس سے زیادہ نکل رہا ہے. کرناٹک میں اردو کی بےحد ترقی ہے, وہاں تو اردو میڈیم اسکول چل رہے ہیں, مہاراشٹر میں چل رہے ہیں. بدقسمتی سے دلی اور اتر پردیش جو اردو کی آماجگاہ رہے, جن کو آپ کہہ سکتے ہو کہ وہ ان کی سرزمین تھی, اس سرزمین پر بدقسمتی سے اردو کا سب سے زیادہ برا حال ہے. وجہ یہ ہے پورے اتر پردیش میں آج کوئی اردو میڈیم اسکول نہیں ہے, ایک بھی نہیں ہے. دلی میں 4-5-6 اردو میڈیم اسکول ہیں, کارپوریشن میں جو اسکول ہیں وہ بھی بہت تھوڑے سے ہیں, دلی ایڈمنسٹریشن میں بھی چند اسکول ہیں جو اردو میڈیم ہیں.
تو آج اصل میں ایک بڑی لڑائی یہ بھی چل رہی ہے کہ وہ اردو میڈیم اسکول میں پڑھائیں یا اردو پڑھائیں. اس پر ابھی سوچ رہے ہیں لوگ. ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو اس بات کا بہت زیادہ ایڈوکیسی کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اردو میڈیم کے ذریعے بچوں کو پڑھانے سے اردو بچے گی. ایک طبقہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اردو پڑھائیے, آپ ایز اے سبجیکٹ پڑھائیے تاکہ اردو پھیلے. دیکھیے اردو میڈیم اسکول کے ذریعے اردو پھیلے گی نہیں, اردو مضبوط ہوگی, لیکن اردو ایز اے سبجیکٹ پڑھانے سے اردو پھیلے گی. اور اردو پڑھانے کے لیے صرف کسی ایک طبقے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ایز اے سبجیکٹ آپ اسے پڑھانے کی کوشش کریں گے تو اردو کی چاہ اتنی ہے مشاعروں کے ذریعے, شاعروں کے ذریعے, فلمی گانوں کے ذریعے جس میں اردو ہی اردو ہوتی ہے اور جسے ہندی کا نام دے دیا جاتا ہے, کہ اس سے بھی ہم کو ایک بہت بڑا فیڈر مل سکتا ہے, بہت بڑے تعداد میں لوگ آ سکتے ہیں. تو اس کے اوپر سے ٹھپا بھی ہٹ سکتا ہے کہ کسی مخصوص کمیونٹی کی زبان ہے یا کسی مخصوص فرقے کی زبان ہے, جو وہ نہیں تھی اور ہم آج بھی نہیں مانتے. ہمارے بہت بڑے بڑے ادیب, شاعر, نقاد غیر مسلم ہوا ہے اور آج بھی موجود ہیں. گوپی چند نارنگ صاحب کو اگر اردو میں سے نکال دیں آپ تو اردو میں لگے گا جیسے کچھ کمی آ گئی اردو کے اندر. ہم تو ایسے لوگوں کی تلاش میں ہیں کہ وہ آئیں اردو کی محبت میں, اردو کو ایک ہندوستانی زبان سمجھتے ہوئے اس کو نہ صرف اپنائیں بلکہ اس کے لیے اس کو آگے بڑھانے میں ہم ان کی مدد کریں اور وہ ہماری مدد کریں. میم افضل صاحب, آپ جو ہیں سیاستداں ہیں اور راجیہ سبھا کے ایم پی بھی رہ چکے ہیں اور مختلف سیاسی پارٹیوں کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ان کے کیا اقلیت کے لیے, اردو زبان کے لیے, انسانیت کے لیے کیا کیا پروگرام ہیں. اور آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ اقلیت, اردو اور انسانی حقوق کے پاسبان ہیں. ابھی کیا کرنا باقی ہے؟ بہت کچھ کرنا باقی ہے. ایک بات تو میں آپ کو کہوں رئیس صاحب, کہ صرف حکومتوں کی طرف دیکھتے رہنے سے یا حکومتوں سے شکایت کرنے سے ہمارے مسئلے حل نہیں ہوں. ایک وہ زمانہ تھا جب ہم شکایت کرتے رہتے تھے اور حکومت بھی کچھ نہیں کر رہی. آج حکومتیں بہت کچھ کر رہی ہیں مائنورٹی کو اٹریکٹ کرنے کے لیے یا ان کے ڈیولپمنٹ کے لیے. بجٹ بہت سارے موجود ہیں سرکار میں لیکن ہمارے لوگ وہاں تک پہنچ نہیں پا رہے ہیں. وجہ؟ اس میں دو بڑی وجہ ہیں, بہت موٹی موٹی. جیسے کروڑ ہا کروڑ روپے کا بجٹ مائنورٹی ویلفیئرس کے لیے موجود ہے, پلاننگ کمیشن میں اس کا انتظام کیا گیا ہے کہ ڈسٹرکٹ لیول تک جو مائنورٹیز کے پچھڑے ہوئے علاقے ہیں وہاں ایجوکیشن کے لیے, وہاں ڈیولپمنٹ کے لیے, وہاں ہاسٹلس کھولنے کے لیے پیسہ موجود ہے لیکن پہنچ نہیں رہا, لگ نہیں رہا. اس کی دو بڑی وجوہات ہیں. پہلی بڑی وجہ ہے بیوروکریسی کا ایک طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید جن لوگوں کے لیے یہ دیا گیا ہے اس کی انہیں ضرورت نہیں ہے یا لاپرواہی کرتا ہے ان اسکیمز کو نافذ کرنے میں. دوسرا جو بڑا اس کا ریزن ہے وہ ہے ہماری کوتاہی. یعنی ہمارے ہاں جو پڑھا لکھا طبقہ ہے یا سمجھدار طبقہ ہے, یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ ان اسکیموں کی نشاندہی کرے, جا کر لوگوں سے ملے, ان اسکیموں کو زمین پر نافذ کرنے کے لیے لڑائی لڑے اور اس پیسے کو صحیح جگہ پر لگوانے کی کوشش کرے. تب جب یہ دو کمیاں جو ہیں ہماری بڑی ہیں جس کی وجہ سے جو ڈیولپمنٹ ہے ایجوکیشنل اور اکنامک, یہ دونوں جو نہیں ہو پا رہے ہیں اس کا ایک بڑا ریزن یہ دو ہیں. اور آپ یقیناً اس میں بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں اور آپ بھی کر سکتے ہیں کہ جو سیاسی کہنا چاہیے قیادت ہے, تو میں یہ کہوں گا کہ ان کی بھی کمی ہے لیکن اس قیادت نے تو آپ کے لیے بجٹ کا انتظام کر دیا. اس قیادت نے تو آپ کو پلاننگ کمیشن سے لے کر کے پیسہ نیچے تک بلوا دیا. ابھی آپ دیکھیے کہ اس بار اقلیتی منسٹری کے لیے 17,000 کروڑ روپے کا بجٹ ہوا, جو پہلی بار ہوا ہے اتنا بڑا بجٹ. اب اس بجٹ کو خرچ کرنے کے لیے اسکیمز نافذ کرنا ضروری ہے نا. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ سیاسی حضرات کی ڈیوٹی ہے کہ وہ اس کو نافذ کروائیں بیوروکریسی سے؟ بالکل بالکل بالکل. آپ نے جو کہا وہ صحیح ہے اور یہی کرٹیسزم ہے, یہی سب سے بڑی تنقید ہے. لیکن سیاسی لوگ
सिर्फ एक कम्युनिटी के लिए काम नहीं करते, वो पूरे देश के लिए काम करते हैं। अब जैसे हमारी माइनॉरिटी मिनिस्ट्री है, रहमान खान साहब हमारे, उनकी दिलचस्पी है, कोशिश कर रहे हैं। कुछ मुझे लग रहा है कि वो जो स्कीम्स हैं वो निफास की तरफ जा रही हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारी कमी है हमें उसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। लेकिन एक बात मैं आपको कह दूँ, किसी ने बहुत खूब ये बात कही है कि अकलियतों को 19 रहने का इख्तियार नहीं है, उन्हें 20 रहने का इख्तियार नहीं है, उन्हें 21 होना चाहिए। यानी उनको अपने अंदर भी एक सलाहियत पैदा करनी चाहिए अपने अंदर, और वो सलाहियत कहाँ से आएगी? तालीम से आएगी, तरगीब से आएगी। तालीम और तरगीब, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जिसको हमें कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए, हमारे बड़ों को सिखाना चाहिए, तालीम याफ्ता लोगों को उस तरफ रागिब करना चाहिए, और जो सीख लें उन्हें उसको आगे बढ़ाना चाहिए। तो हम महवे गुफ्तगू थे जनाब मीम अफजल साहब से। मीम अफजल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ये प्रोग्राम कैसा लगा आप अपनी राय फेसबुक पर फीडबैक दे सकते हैं, facebook.com/guftgoo-urdu। आप हमें ईमेल भी लिख सकते हैं, ईमेल नोट कर लीजिए, guftgoo-urdu@gmail.com। आप इजाज़त चाहते हैं, शुक्रिया।